चाइना में कोरोना वायरस के केसेस की तादाद 13,000 तक पहुंच गई है और अब ये काम मल्टीप्लाई होना शुरू हो गया है। वायरस फूटने के पहले भी इस 25 दिन केसेस की तादाद बहुत कम थी और जिस तेज़ी से पिछले 5 दिन में इजाफा हुआ है, इसे सामने रख के पीक प्रॉस्पेरिटी ने अंदाज़ा लगाया है कि अगर सिर्फ मज़ीद 2 महीने ये वायरस काबू में नहीं आता तो सारी दुनिया में कोरोना वायरस के केसेस की तादाद 125 मिलियन तक जा सकती है, यानी तकरीबन 12.5 करोड़ लोग इसकी ज़द में आ जाएंगे, जिनमें 27 मिलियन लोगों की हालत नाजुक होगी, यानी तकरीबन 2.3 करोड़ केसेस सीरियस होंगे। अब पाकिस्तान में बहुत से लोग इसे ज़ाब कह के या इस तरह की बातें करके दिल बहला रहे हैं, लेकिन ये कितना नाजुक मामला है इसका इतने ज़्यादा शोर के बावजूद भी पाकिस्तानी लोगों को अंदाज़ा नहीं हुआ। आप देखें कि इस वक्त दुनिया के 28 ममालिक ने चाइना के साथ तमाम किस्म की फ़्लाइट्स को बंद कर दिया है, लेकिन इन 28 ममालिक में पाकिस्तान शामिल नहीं है। इस वीडियो में मैं आपको चाइना की कुछ रियल फुटेज दिखाऊंगा जिससे आपको अंदाज़ा होगा कि सिचुएशन हमारे तसव्वुर से भी ज़्यादा सीरियस हो चुकी है। इस वीडियो को देखें। ये चाइना की सिटी वुहान में एक हॉस्पिटल के आगे लोगों की लाइन है, उन लोगों की जिन्हें शक है कि वो कोरोना वायरस से इन्फेक्टेड हैं या फिर वो अपने अंदर इस वायरस की कुछ लामतें फील कर रहे हैं। अब सबसे ज़्यादा खौफनाक बात यह है कि अभी तक यही पता नहीं चला कि ये वायरस फैला कैसे है। अभी तक जितनी भी वजूहात बताई गई हैं वो सारे मफरूज़े हैं, जैसे सांप खाने की वजह से फैला है या चमगादड़ का सूप पीने की वजह से फैला है, लेकिन इनमें से कोई भी वजह अभी तक कन्फर्म नहीं हुई। परसों CNN पे एक आर्टिकल पब्लिश हुआ था जिसमें बताया गया था कि वुहान इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी में 2016 से कोरोना वायरस की पुरानी किस्मों को स्टडी किया जा रहा था और ये नई सामने आने वाली किस्म भी वुहान के उसी इंस्टीट्यूट की पैदावार है जहां से ये वायरस लीक हुआ है, लेकिन चाइना की तरफ से अभी तक एक भी फाइनल वजह नहीं बताई गई। ये एक और वीडियो देखिए। वुहान में एक आदमी गिरा पड़ा है, लेकिन आने वालों में से किसी ने उसे हाथ भी नहीं लगाया। बाद में स्पेशल यूनिफॉर्म में लोग उसे उठाने आए हैं। अब अभी तक इस वायरस को ट्रीट करने के लिए कोई भी वैक्सीन सामने नहीं आई और शुरू में जो मैंने आपको पीक प्रॉस्पेरिटी का अंदाज़ा बताया है कि अगले 2 महीने में करोड़ों लोग इस वायरस से इन्फेक्टेड हो सकते हैं, तो उस अंदाजे की फॉर्मेशन में अभी तक वैक्सीन ना होने का फैक्टर भी शामिल था, क्योंकि अगर वैक्सीन नहीं है तो वायरस को किसी बंदे में जड़ से ख़त्म करना मुमकिन नहीं है। और इस वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊँगा कि अगर वैक्सीन मौजूद नहीं है तो फिर लोगों का इलाज कैसे किया जा रहा है। इस वक्त वुहान में हालत ये है कि लोग एक दूसरे के करीब आने से खौफ खा रहे हैं कि क्या पता कौन सा बंदा वायरस से इन्फेक्टेड हो, क्योंकि जो बंदा वायरस से इन्फेक्टेड होता है उसकी ज़ाहरी अलामात 1 से 2 हफ्ते के बाद ज़ाहिर होती हैं। इस वीडियो को देखिए। अब चाइना में हुआ यह है कि कोरोना वायरस के बाद जब हर बंदे को फेस मास्क पहनने का कहा गया है तो चाइना में फेस मास्क की कीमतें बढ़ गई हैं और कुछ लोग जानबूझकर इन्हें महंगा बेच रहे हैं। और ऐसे में जिन लोगों के पास फेस मास्क दस्तयाब नहीं है उन्होंने भी कुछ ना कुछ पहना हुआ है, चाहे खुद से बना के पहना हो। अब इस बंदे को देखिए जो अंदर आ रहा है। इस बंदे के पास फेस मास्क के डब्बे हैं जो वो पुलिस वालों के पास लेके आया है। इस बंदे ने फ्री डब्बे दिए हैं पुलिस वालों को, लेकिन वायरस से डरा हुआ पुलिस स्टेशन में रुका नहीं, ना ही किसी से मिला है। पुलिस वाले बाहर निकले हैं और जब इस बंदे को पकड़ नहीं पाए तो इस बंदे को दूर से शुक्रगुजारी के तौर पर सलूट किया है। इस वीडियो को देखिए, अंदाज़ा लगाने की कोशिश कीजिए कि क्या हो रहा है। यहाँ पे एक कमरे में एक बंदा इन बाहर खड़े लोगों से डर के अंदर छुपा हुआ है। इन लोगों को गुस्सा यह है कि अंदर कमरे में बंद बंदा 2 हफ्ते पहले वुहान गया था और अपने वुहान के विजिट के बारे में इस बंदे ने किसी को भी नहीं बताया और वापस आके वैसे ही घूमता रहा है। तो इस वायरस की वजह से चाइना में इस हद तक लोगों में अफरा तफरी फैली हुई है। यहाँ पे देखिए, चाइना में जितने भी लोग कोरोना वायरस से इन्फेक्टेड हुए हैं उनके घरों को सील कर दिया गया है और उनके घरों के दरवाज़ों पर तख्तियाँ लगाई जा रही हैं कि ये घर कोरोना वायरस से इन्फेक्टेड हैं। चाइना के शहर वुहान में लोगों को अपने घरों के अंदर रहने का कहा गया है और बगैर प्रोटेक्शन के लोग खुद भी किसी के करीब नहीं जाना चाहते। ये वुहान सिटी के लोगों की एक वीडियो है जिसमें ये लोग अपने अपार्टमेंट्स की खिड़कियों से एक दूसरे के हौसले बुलंद करने के लिए नारे लगा रहे हैं और पैट्रियाटिक गाने भी गा रहे हैं। ये एक हॉस्पिटल के मेडिकल स्टाफ के लोग हैं जो थके हारे सोए पड़े हैं और वुहान में इतने ज़्यादा लोग इस वायरस से इन्फेक्टेड हैं कि हज़ारों की तादाद में चाइना के दूसरे इलाकों से मेडिकल स्टाफ्स वुहान में बुलाए गए हैं। और चूँकि इस वायरस के लिए अभी तक कोई भी वैक्सीन नहीं है तो इस वायरस को इफेक्टिवली रोकना भी मुमकिन नहीं है। कोरोना वायरस के स्प्रेड के बारे में लाइफ साइंस वालों ने एक रिपोर्ट पेश की है जिसमें उन्होंने बताया है कि जिस तरह वायरस इस वक्त वुहान सिटी में फैला हुआ है, अप्रैल के आखिर तक ये वायरस चाइना के बाकी शहरों में जैसे शंघाई, बीजिंग, शानजान और शुआंगजू में इससे भी 8 गुना ज़्यादा शिद्दत के साथ फैल चुका होगा और सिर्फ अकेले शंघाई सिटी में शायद इसके केसेस की तादाद 1.5 लाख तक पहुंच जाए।
اب WHO نے یعنی ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے اسے گلوبل پبلک ہیلتھ ایمرجنسی ڈکلیئر کیا ہے۔ اس نئے کرونا وائرس کو 2019 NCOV یا نوول کرونا وائرس کا نام دیا گیا ہے، اور اگر آپ WHO کی ویب سائٹ پہ جائیں تو وہاں پہ یہ مینشن ہے کہ اس وائرس کے لیے ابھی تک کوئی بھی ویکسین نہیں ہے، اور کسی نئے وائرس کے لیے ویکسین ڈیولپ کرنے میں 1 یا 1 سے زیادہ سال لگ سکتے ہیں، اور کچھ ایکسپرٹس نے اس وائرس کے لیے کسی ویکسین کے ایجاد ہونے کے لیے جو ٹائم لائن دی ہے وہ بھی کم از کم 6 یا 7 مہینے کی ہے، اور اب حال یہ ہے کہ ویکسین کے بغیر اس وائرس کو روکنا بالکل ناممکن سا لگ رہا ہے، اور چونکہ ویکسین نہیں ہے تو اس کے علاج کے لیے جو طریقہ کار استعمال کیا جا رہا ہے وہ یہ ہے۔ چونکہ وائرس کو ڈائریکٹلی ٹارگٹ کرنے کے لیے کوئی ویکسین نہیں ہے، اس لیے پیشنٹ کے اندر پائی جانے والی سمپٹمز کو ٹارگٹ کیا جاتا ہے، اور پیشنٹ میں نظر آنے والی علامات اور اس کی کلینیکل کنڈیشن کے حساب سے اسے میڈیسن دی جاتی ہے، اور جو ڈاکٹرز یا عملہ انہیں ٹریٹ کر رہا ہے انہیں یہ بھی بتایا گیا ہے کہ ان لوگوں کو اس وائرس سے سب سے زیادہ خطرہ ہے، کیونکہ یہ وائرس سطح بندے کے ساتھ بار بار کنٹیکٹ میں آتے ہیں، اور کچھ ایسی رپورٹس بھی ہیں جہاں پہ ان لوگوں کا علاج کرنے والے ڈاکٹرز خود بھی بیمار ہوئے ہیں اور زیر علاج ہیں۔ اب یہ وائرس اتنی جلدی ایک بندے سے دوسرے بندے کو کیسے لگ رہا ہے، تو اس کے لیے کینیڈا کا ایک ڈاکٹر ہے جو وائرالوجی ایکسپرٹ ہے، اس کا نام ڈاکٹر آئزک بوگاش ہے۔ اس کا کہنا ہے کہ کچھ وائرسز ایزیلی ٹرانسمیٹڈ ہوتے ہیں، اور جیسے ہی تندرست بندہ انفیکٹڈ بندے کے ساتھ یا اس کی چیزوں کے ساتھ کانٹیکٹ میں آتا ہے تو یہ وائرس بڑی تیزی کے ساتھ اس دوسرے تندرست بندے میں اپنا ریپلیکا بنا لیتے ہیں۔ ریپلیکا سے مراد ہے کہ اپنے جیسی ایک کاپی کریٹ کرنا۔ اب بہت سے لوگ جو میڈیکل کے بارے میں نہیں جانتے یا نہیں جانتے کہ سائنس کیسے کام کرتی ہے، ان لوگوں کا عمومی خیال ہے کہ اب چونکہ اتنے زیادہ کیسز سامنے آ چکے ہیں اور ساری دنیا میں بات پھیلی ہوئی ہے تو غالباً اس مسئلے کا حل بھی بالکل قریب ہے، کیونکہ اتنے زیادہ لوگوں اور ساری دنیا کے سائنسدانوں کی توجہ اسی طرف ہے۔ حالانکہ WHO کا کہنا یہ ہے کہ ممکن ہے کہ یہ ابھی صرف اس مسئلے کا سٹارٹ ہو اور آگے جا کے حالات مزید خراب ہوں، کیونکہ یہ بالکل نیا وائرس ہے اور ویکسین بنانا تو ایک طرف، ابھی تک اس وائرس کے بارے میں بھی پوری طرح نہیں جانا جا سکا، اور جب WHO نے اسے گلوبل پبلک ہیلتھ ایمرجنسی ڈکلیئر کیا ہے تو دنیا کے سارے ملکوں سے یہ ریکویسٹ کی ہے کہ وہ اسے ختم کرنے کے لیے ایک دوسرے کے ساتھ تعاون کریں، چاہے وہ سائنٹیفک ہو یا کسی اور نوعیت کا، کیونکہ یہ کرونا وائرس اب صرف چائنا کا مسئلہ نہیں ہے، دنیا کے 18 ملکوں میں اس کے کیسز سامنے آ چکے ہیں، اور کل امریکہ میں اس کا 6واں کیس سامنے آیا ہے، اور اس سے یہ بھی کنفرم ہو گیا ہے کہ یہ وائرس ایک بندے سے دوسرے بندے میں پھیلتا ہے، کیونکہ امریکہ میں جو 6واں بندہ کرونا وائرس سے انفیکٹڈ ہوا ہے وہ امریکہ میں ہی مقیم تھا اور اپنے ملک سے باہر نہیں گیا۔ اور UK کی آج کی خبر یہ ہے کہ UK میں اس کے 2 کیسز سامنے آئے ہیں، اور UK نے ایک اور کام کیا ہے کہ UK کے جتنے بھی شہری چائنا میں موجود تھے ان سارے شہریوں کو واپس لے جایا گیا ہے، اور اس کام کے لیے UK نے نان کمرشل جہاز بھیجے تھے، اور UK نے فری میں اپنے شہریوں کو وہاں سے نکالا ہے۔ کینیڈا کے PM جسٹن ٹروڈو کا آج کا بیان تھا کہ ہم نے چائنا کے ساتھ بات کی ہے، جیسے ہی ہمیں اجازت ملتی ہے کینیڈا کے شہریوں کو واپس لے آئیں گے، اور پاکستان کا حال یہ ہے کہ اپنے شہریوں کو چائنا سے نکالنا تو دور کی بات ہے، ابھی تک چائنا کی فلائٹس تک آ جا رہی ہیں۔ اب باہری سوال یہ ہے کہ کیا یہ وائرس ختم ہوگا بھی یا نہیں، اور اگر ختم نہیں ہوتا تو لوگ اس کے ساتھ کیسے جئیں گے یا کیسے گزارا کریں گے۔ اب میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا ہے کہ ابھی تک اس وائرس کے لیے کوئی ویکسین نہیں ہے، اور ویکسین کے ڈیولپ ہونے میں سالوں بھی لگ سکتے ہیں، اور اس وقت اگر آپ سائنسدانوں کو دیکھیں تو سمجھیں کہ اس وائرس کے لیے ویکسین ڈیولپ کرنے میں دنیا کی بڑی بڑی لیبارٹریز اور سائنسدانوں کی ریس لگ چکی ہے، اور اس کی ایک وجہ یہ ہے کہ اس ویکسین کے لیے مارکیٹ بہت زیادہ ہوگی، اور ویکسین چاہے کہیں بھی بنتی ہے چائنا اسے کسی بھی قیمت پہ خرید لے گا، اور اگر ویکسین نہیں بنتی تو پھر 2 پاسبلٹیز ہیں کہ کیسے یہ وائرس ختم ہو سکتا ہے یا شاید لوگ اس کے ساتھ ہی جینا شروع کر دیں۔ تو امریکہ کا ایک ایپیڈیمیالوجسٹ ہے جس کا نام مائیکل مینا ہے، اور یہ بندہ PhD ہے۔ ایپیڈیمیالوجسٹ اس بندے کو کہتے ہیں جو بیماریوں کی وجوہات اور ان کے پیٹرنز پہ تحقیق کرتا ہے۔ اس بندے کا کہنا ہے کہ وائرس اکثر آگ کی طرح ہوتا ہے، آگ ایک دم بھڑکتی ہے اور جیسے جیسے اسے ایندھن ملنا کم ہوتا ہے یہ بھی بیٹھنے لگتی ہے، اور وائرس کو بھی جب ایسے لوگ ملنے کم ہو جاتے ہیں جو اس وائرس کے لیے سسیپٹیبل ہوتے ہیں، یعنی جنہیں وہ وائرس آسانی کے ساتھ لگ سکتا ہے، جب یہ لوگ وائرس کو ملنے کم ہو جاتے ہیں تو وائرس بھی کم ہونے لگتا ہے یا مرنے لگتا ہے، کیونکہ ممکن ہے کہ ایک ہی وائرس ہر بندے پہ ایک ہی طرح سے اثر نہ کرے، اور یہ جو کرونا وائرس اب پھیلا ہے اس سے بالغ لوگ زیادہ انفیکٹڈ ہیں اور بچوں کے کیسز تھوڑے ہیں۔ اور ڈاکٹر مائیکل مینا نے دوسری پاسبلٹی یا سنیریو یہ بتایا ہے کہ ممکن ہے کہ یہ وائرس آگے جا کے ایک کامن وائرس کی طرح بن جائے اور چائنا میں ایک سیزنل وائرس کی طرح جانا جانے لگے،
کیونکہ 2009 میں ایسا پہلے بھی H1N1 فلو وائرس کے ساتھ ہو چکا ہے جو ہر فلو سیزن میں آتا ہے، اور ڈاکٹر کا کہنا یہ بھی تھا کہ اس وائرس کے ساتھ ایسا ہونے تک یقیناً بہت زیادہ نقصان ہو چکا ہوگا، کیونکہ اس وائرس کے ساتھ لوگوں کی اموات کی اطلاعات زیادہ ہیں۔ تو اگر ویکسین نہیں بنتی یا لیٹ ہو جاتی ہے تو یہ 2 کام بھی ہو سکتے ہیں۔ امید ہے کہ یہ ویڈیو آپ لوگوں کو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ اس چینل پر آج پہلی دفعہ آئے ہیں تو مزید ویڈیوز دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں، اور 2 دن پہلے بھی میں نے اس موضوع پہ ایک ویڈیو بنائی تھی اور ڈیفرنٹ چیزوں کی وضاحت کی تھی۔ اگر آپ وہ ویڈیو دیکھنا چاہتے ہیں تو اس وقت اسکرین پہ ایک ویڈیو کا لنک موجود ہے، کلک کر کے دیکھ لیجیے۔